بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم پیرے بھائی، امید کرتا ہوں سب دوست بے خیریت ہوں گے اللہ پاک کے رحم و کرم سے۔ دوستو میں محمد خلیل ڈیرہ غازی خان سے بات کر رہا ہوں، یہ میرا بھی آج آپ کو ایک بار پھر سے نیو لاٹے دکھانے والا ہوں۔ آج میرا بھی آج آپ کو ایک لاڑ نہیں دکھاؤں گا، آج آپ کو دو طرح کی لاڑ دکھاؤں گا میرا بھائی۔ پہلے نمبر پہ 11 بکرے دکھا رہا ہوں آپ کو 2023 قربانی والے، جس میں میرا بھائی 5 راجن پوری بکرے ہیں اور باقی جو نا میرا بھائی 6 جو نا میرا بھائی راجن پوری ہے۔ باقی اس کے بعد میرا بھائی آپ کو 10 بکری اور دکھاؤں گا گوٹ فارمنگ کے لیے، جو میرا بھائی پرنٹ والے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ باقی میرا بھائی ریکویسٹ میں آپ سے یہی کرنا چاہتا ہوں، میرا بھائی آپ ویڈیو پوری دیکھیں گے الحمدللہ سے، میرا بھائی ان کا آپ کو ریٹ بھی بتاؤں گا اور گوٹ فارمنگ کے حوالے سے میرا بھائی فائدے بتاؤں گا، ان کا کیا خرچہ ہے، ان کا کیا فائدہ ہے، یہ پوری معلومات دیں گے۔ یہ جب بھی میرا بھائی میں ویڈیو بنانے کی کوشش کرتا ہوں، یہ میری پیاری بیٹی یہ بھی ساتھ آ جاتی ہے، اس نے ہائے بائے بائے کرو بیٹا ویڈیو کے اندر، یہ دیکھ اس کے لیے لائک کرنے ہیں۔ باقی رعوف ادھر آ یار، اور یہ ساتھ میں میرا پیارا بیٹا عبد الرؤف بھی آ چکا ہے، اس کی بھی ویڈیو میں نہیں لگاتا تو دوست کمنٹ کرتے نا کہ رؤف کی ویڈیو لازمی بنایا کرے۔ رؤف آقا السلام علیکم، السلام علیکم، آقا ویڈیو کو لائک کریں، آقا جو جلدی رابطہ کرے گا اسے دیں گے۔ ہاں اصل میں تھوڑا سا بولنے میں شرماتا ہے، آقا ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کرنا، ویڈیو کو لائک کرنا، چلو ٹھیک ہے ابھی جاؤ آپ دونوں۔ تو میرا بھائی آپ کو جو یہ بکرے دکھانے والا تھا، یہ میرا بھائی 11 بکرے ہیں 2023 قربانی کے لیے، جس میں 5 میرا بھائی دو بیتل ہیں ابلا کے اور شیرا پرنٹ ہے، باقی راجن پوری ہے۔ میرا بھائی ہر دفعہ جو لگاتے ہیں آپ کو پرنٹ والے بکرے دکھاتے ہیں، میں نے کہا آج آپ کو پرنٹ والے بھی دکھاتا ہوں اور راجن پوری بھی دکھاتا ہوں۔ میرا بھائی پورے پاکستان کو میرا چیلنج ہے، آج اس طرح کا ریٹ میں آپ کو دے رہا ہوں، اگر کوئی بھی گوٹ فارم والا آپ کو اس طرح کا ریٹ دے گا تو یہ میرا بھائی بکرے بکری آپ کو خریدیں گے۔ باقی میرا بھائی الحمدللہ سے اگر ایک لاڈ لینا چاہتے ہیں بکروں کی تو وہ بھی آپ کو مل جائے گی، اگر آپ نے دونوں لاٹیں لینا چاہتے تو وہ بھی آپ کو مل جائے گی۔ باقی میرا بھائی ویڈیو پسند ہے ایک لائک کر دینا ہے اور کامنٹ میں یہ ضرور بتا دینا آپ یہ کون سے شہر سے میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں، اگر ہماری ویڈیو اچھی لگے تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کرنا۔ اگر یہ میرا بھی آپ جانور کار کو کروانا چاہتے ہیں، میرا بھائی پورے پاکستان میں میری کار کو سروس ہے، یا اگر اس کے علاوہ آپ نے میرے فارم بھی آنا چاہتے ہیں، میرا بھی رابطہ نمبر میرے سکرین کے اوپر موجود ہیں۔ یہ تو سیمپل کے طور پہ میرا بھائی 20-22 جانور دکھا رہا ہوں، اگر اس کے علاوہ آپ نے اور بکرے لینے ہیں، بکریاں لینی ہے، مندرے چھترے لینے ہیں، میرا بھی مال لینا نہ لینا نصیب کی بات ہے۔ اگر ڈیرہ غازی خان میں آنا نا تو اللہ کے حکم سے ایک بار خلیل گوٹ فارم پہ وزٹ کریں گے، آپ کو میرا بھائی چیزیں اچھی دوں گا اور دوسرا میرا بھائی ریٹ سستا دوں گا۔ ویڈیو بھائی کیمرہ سے دیکھ کے لائک شیئر ضرور کرنا۔ اور یہ ہے میرا بھائی ماہلہ سے کل ٹوٹل میرا بھائی 11 بکرے ہیں، جس میں میرا بھائی 6 جو نا 5 راجن پوری ہیں میرا بھائی اور 6 جو نا دوسرے ہیں۔ میرا بھائی زبردست کوالٹی کی لاٹ ہے، آپ کو روٹی کھلا کے دکھا رہا ہوں، کوئی میرا بھائی اس میں بکرا بیمار نہیں ہے، کوئی میرا بھائی نقص والا نہیں ہے، کوئی ہلکی کوالٹی کا نہیں ہے، سارے میرا بھائی موٹے تازے اور بننے والے ہیں۔ اور یہ بکروں کی جو میرا بھائی لاڈ میں نے نکالا نا، اصل میرا بھائی بیتل بکرے ہیں، آپ سہیوال منڈی میں بھی ریٹ چیک کر لیں میرا بھائی، آپ رحیم یار خاں کی منڈی بھی لگتی ادھر بھی ریٹ چیک کریں، اور یہ جو راجن پوری کی بکرے دکھا رہے نا، آپ راجن پور منڈی کا بھی ریٹ چیک کریں، محمد پور منڈی کا بھی ریٹ چیک کریں، ڈیرہ غازی خان منڈی کا بھی ریٹ چیک کریں، لیکن اللہ کے حکم سے میرا بھائی خلیل گور فارم پہ آپ کو ایک تو چیزیں اچھی دیں گے اور دوسرا میرا بھائی ریٹ میں اس لیے سستا دیتا ہوں، میرا بھائی غریب امیر فائدہ اٹھائے، آپ خود بھی میرا بھائی شوق کریں بکرے پالنا، میرا بھائی ہمارے نبیوں کی سنت ہے، آپ بھی جو گھر میں بکرے پالیں گے ایک تو میرا بھائی ثواب والا کام بھی ہے اور اس میں آپ کو فائدہ ملے گا۔ باقی میرا بھائی بکروں کا میں نے آپ کو ریٹ بتا کے نا پھر آپ کو سارے بکرے ایک ایک کر کے دکھاؤں گا، جو میرا بھائی ساری لاڈ کا ریٹ ہوگا وہ ایک ہوگا، اگر اس میں آپ دو تین لینا چاہتے ہیں میرا بھائی بار بار کہہ رہا ہوں ان کا ریٹ آپ کو زیادہ پڑے گا۔ کوالٹی والے میں آ کے ان کے فیس دکھا دیتا ہوں، یہ جو میرا بھائی بیتل بکرے نا 30 سے 35 ہزار والے ہیں، میرا بھی میں چیلنج ہر روز دیتا ہوں لیکن آج کی میری اسپیشل آفر ہے، رعوف میرے بیٹے کی طرف سے اور اشنا میری بیٹی کی طرف سے، جمعرات کی میرا بھی ہر روز میری بکروں کی ایک بکریوں کی ایک آفر ہوتی ہے تاکہ میرا بھی آپ دیکھیں۔ اور سب سے جو میرا بھی مزے کی بات ہے، جتنے بھی آپ کو یہ بکریاں نظر آ رہی ہیں سب کی میرا بھی ویکسینیشن بھی ہو چکی ہے، آپ کو میرا بھی ویکسینیشن بھی کرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ ابھی ان کا ریٹ بتاتا ہوں، یہ بکرے دکھا کے نا اس کے بعد آپ کو بکریاں دکھاؤں گا، اگر ویڈیو آپ دوست مکمل دیکھیں گے ٹھیک ہے۔ اور میرا بھائی جو ان کی فائنل آپ کو ڈیمانڈ بتا دیتا ہوں، یہ 30-30 ہزار والے بکرے جو راجن پوری میں، اگر آپ دوست ساری کی ساری لاٹ اٹھائیں گے میرا بھائی، اگر آپ دوست کہیں گے نا میرا بھائی ایک روپے بھی کام کریں گے نا میرا بھائی میری آفر ہے، اس سے ایک روپے بھی کام نہیں ہوگا، یہ فائنل آپ کو دوں گا 23 ہزار کے حساب سے۔ ویسے تو 2,53,000 بنتا ہے لیکن میں آپ کو 3,000 پھر بھی ڈسکاؤنٹ کر کے نا 2,55,000 میں دوں گا، اور ان کا سوری دو تو 2,50,000 میں دوں گا۔ میرا بھائی سال کا آپ زیادہ سے 10,000 روپیہ خرچے لگائیں یہ آپ کو 30-32 کا پڑ جاتا ہے، یہی میرا بھائی تیار کر کے اچھی محنت خدمت کریں گے نا
اللہ کے حکم سے میرا بھائی یہ بکرا لاکھ لاکھ تک بھی بکرا سیل ہوتا ہے اگر آپ اچھی خدمت کریں گے. اب ایک ایک کر کے دکھاتا ہوں، دو تین لینے ہیں ان کا ریٹ میرا بھائی زیادہ پڑے گا، ٹھیک ہے. اس کے بعد ویڈیو تھوڑی میں کہتا ہوں زیادہ بھی نہ بن جائے، مختصر سے ان شاء اللہ آپ کو مزہ آئے گا. اور یہ جو پرنٹ والے بکرے میرا بھائی نکالے نا، گرمی کا اگر آپ کے علاقہ ہے میرا بھائی، سردی کا علاقہ، یہ میرا بھائی ہر جگہ پہ کامیاب ہے. اور یہ میرا بھی ماشاءاللہ سے ابھی میں آپ کو ایک ایک کر کے بکرے دکھا رہا ہوں. یہ میرا بھائی نمبر ون پہ جو بیتل بکرا رہا نا، اگر آپ دوست اکیلا بکرا لینا چاہتے ہیں میرا بھائی 30,000 روپے کر دوں گا. لاڈ میں آپ کو دے رہا ہوں 23,000 سے بھی کم ریٹ پہ دے رہا ہوں. میری آج کی اسپیشل آفر ہے میرا بھائی، خوش نصیب فائدہ اٹھائیں گے، جلدی رابطہ کرنا ہے میرا بھائی. آپ کوالٹی دیکھنا چاہتے ہیں میرا بھائی، ڈبل ہڈی کیا ہوتی ہے میرا بھائی، آپ اس کا نکوڑا دیکھیں اور ٹانگیں دیکھیں اور بننے والی میرا بھائی چیزیں. تو سوری میرا بھائی بکرو کی میں آپ کو ایج بتانا بھول گیا تھا، جو میرا بھائی ان کی ایج ہے نا 6 ماہ سے لے کر میرا بھائی 8 مہینے تک ہے. ابھی 8 ماہ کا بچہ میرا بھائی، ابھی اس کی کوالٹی دے کے ہائٹ بڑھنے والا ہے، ٹھیک ہے. یہ نمبر ون پیار ہے، ابھی آپ کو 2 نمبر دکھاتا ہوں، جانے جا اس کو. اور یہ میرا بھائی مائلا سے دوسرے نمبر پہ یہ بھی آ رہا ہے میرا بھائی، وہ جو دکھایا تھا نا وہ بلیک بیتل تھا، یہ میرا بھائی 2 نمبر پہ رہا ہے ناگرا بیتل میں. اس کی بھی میرا بھائی کوالٹی ہے اور نکوڑا چیکل، یہ میرا بھی بننے والا ہے. یہ 7 مہینے کی ایج کا بکرا ہے اور اس کی کوالٹی طوطا ناک دیکھیں میرا بھائی. آپ دو پوچھتے نا طوطا ناک کیا ہوتا ہے، یہ میرا بھائی طوطا ناک کے جانور ہوتا ہے. یہ 2 نمبر بکرا رہے، ابھی میرا بھائی آپ کو 3 نمبر دکھاتا ہوں. اور یہ میرا بھی ماشاء اللہ سے نمبر آ رہا ہے 3 کے اوپر بکرا، یہ میرا بھی ناگرا بیتل میں آتا ہے. اس کی بھی میرا بھی کوالٹی دیکھیں، ڈبل ہڈی کا ابھی کھیرے بچے ہیں میرا بھائی سارے کے سارے، جھالر دیکھیں نکوڑے والے ماشاء اللہ سے. یہ میرا بھی ڈبل ہڈی آپ اس کی چیک کریں اور ٹانگیں تک میرا بھائی موٹی ہیں، یہ چیز ہے میرا بھی بننے والی. یہ 3 نمبر پہ رہا، ابھی آپ کو 4 نمبر دکھاتا ہوں، جانے جاس کو. اور یہ ماشاء اللہ سے میرا بھی ابلک پرنٹ میں آ رہا ہے لال میں میرا بھائی 4 کے اوپر بکرا. اس کی میرا بھائی کوالٹی ہائٹ لمبائی دیکھیں، ڈبل ہڈی کا میرا بھائی، سارے میرا بھائی جو بھی بکرے دکھا رہا ہوں ڈبل ہڈی کے ہیں. اگر آپ میرا بھائی ان کے اوپر اچھی خاصی محنت کریں گے تو اللہ کے حکم سے اچھا خاصا آپ کو منافع دے جائیں گے. ٹانگیں تک میرا بھائی موٹی بننے والے چیز ہیں، ٹھیک ہے. یہ 4 نمبر پہ آ رہا ہے، جانے جا اس کو. اور یہ ماشاء اللہ سے میرا بھائی نمبر آ رہا ہے 5 کے اوپر بکرا، یہ میرا بھائی راجن پوری گلابی بکرا ہے. آپ اس طرح کا محمد پور منڈی میں ویڈیو لگاتا ہوں میرا بھائی، ڈیرا غازی خان منڈی کی میں نے ویڈیو لگائی تھی، اس طرح کا بکرا میرا بھائی آپ کو 30,000 میں دے رہے تھے، لیکن میرا بھائی آج میں نے ریٹ بڑا مناسب دیا ہے، تاکہ میں یہی کہتا ہوں آپ دوستوں کا دل خوش ہو جائے. میرا بھائی یہ نمبر آ رہا ہے 5 کے اوپر بکرا، ابھی آپ کو 6 نمبر دکھاتا ہوں، جانے جا رہا اس کو. گلابی ہے، ڈبل ہڈی کا، ٹانگے تک میرا بھائی آپ چیک کریں، نکوڑے دیکھ دیجیے میرا بھائی. اور یہ ماشاء اللہ سے میرا بھائی نمبر آ رہا ہے 6 کے اوپر بکرا، اس کی بھی کوالٹی آپ دیکھیں، یہ لال آنکھوں میں میرا بھائی، اور یہ بھی اوریجنل گلابی میں، اور 6-7 بکری سے دکھا رہا ہوں طوطا ناک کے اندر ہے، ٹھیک ہے. یہ دیکھیں یہ بھی ٹانگ اس کی دیکھ لیں، یہ 6 نمبر پہ آ رہا ہے، جانے جا رہا اس کو. اور یہ میرا بھائی ماشاء اللہ سے گلابی میں ابلک اور راجن پوری میں آ رہا ہے نمبر 7 کے اوپر، ٹھیک ہے میرا بھائی. اس کی بھی کوالٹی آپ دیکھیں اوریجنل گلابی میں میرا بھائی، فیس اور اس کا نکوڑا بھی آپ چیک کر لیں، ٹھیک ہے. سارے میرا بھائی ڈبل ہڈی کے اور بننے والے بکرے ہیں، یہ 7 نمبر پہ آ رہا ہے، جانے جا رہا اس کو. اور یہ ماشاء اللہ سے میرا بھائی نمبر آ رہا ہے 8 کے اوپر بکرا، میرا بھائی کوالٹی والا بکرا، اس کا بھی فیس اور نکوڑا آپ چیک کر لیں. یہ میرا بھائی 100 میں سے کوئی ایک بکرا پیدا ہوتا ہے جس کی میرا بھائی گردن اور منہ جو ہے نا میرا بھائی ابلک میں ہوتا ہے، میں سے لالا ڈبے میں، اور باقی جو ہے نا میرا بھائی وائٹ میں ہوتا ہے. یہ بھی میرا بھائی بننے والی چیز ہے. ٹانگے آپ دیکھیں وجود میرا بھائی، ابھی اس کی 6 ماہ عمر ہے اور ہائیوی کوالٹی کا بننے والا ہے، ٹھیک ہے. یہ میرا بھائی اس کی کوالٹی بکرے کی آپ دیکھ لیں، ابھی آپ کو میرا بھائی 8 نمبر دکھاتا ہوں، یہ 7 نمبر پہ آ رہا ہے، سوری یہ 8 نمبر پہ میرا بھائی. اور یہ ماشاء اللہ سے میرا بھائی نمبر آ رہا ہے 9 کے اوپر بکرا میرا بھائی، اس کی بھی کوالٹی آپ دیکھیں، یہ میرا بھائی گلابی میں اور طوطا ناک کے اندر. یہ میرا بھائی آپ اس کا فیس دیکھیں اور یہ میرا بھائی اس کی ٹانگیں دیکھیں، بالکل بننے والے ہیں. یہ 9 نمبر پہ آ رہے ہیں، ابھی آپ کو 10 نمبر دکھاتا ہوں، جانے جا رہا اس کو. اور یہ میرا بھائی نمبر آ رہا ہے 10 کے اوپر بکرا میرا بھائی، اس کی بھی کوالٹی آپ دیکھیں، بالکل خوبصورت ہے اور بننے والا بکرا. یہ گلابی میں آ رہا ہے 10 نمبر پہ، ابھی آپ کو 11 نمبر والا دکھاتا ہوں، جانے جا رہا اس کو. اور یہ میرا بھائی لاسٹ نمبر کے اوپر آ رہا ہے میرا بھائی ابلک اور گلابی فیس میں، میرا بھائی شیرا پرنٹ میں، یہ شیرا پرنٹ کا بکرا ہے میرا بھائی. کوالٹی آپ اس کی دیکھیں، فیس بالکل اوریجنل اور بننے والی چیز ہے. ٹانگیں موٹی ہیں، ابھی آپ کو پوری لاٹ ایک ساتھ دکھاتا ہوں. ابھی یہ میرا بھائی گھاس وغیرہ بھی بکروں کو کھلا کے دکھا رہا ہوں، پوری لاٹ میرا بھائی آپ دوستوں کی جگہ پہ دکھا دیتا ہوں. یہ میرا بھائی فائنل آپ کو بکرے دیں گے، یہ 2,50,000 روپے کے، ٹھیک ہے میرا بھائی. آپ چارہ وغیرہ بھی کھلا کے دکھا دیے، ابھی میرا بھائی آپ کو بکریاں دکھاتا ہوں. یہ دیکھیں ماشاء اللہ کوالٹی. اور یہ ماشاء اللہ سے میرا بھائی آپ کو دوسرے نمبر پہ یہ لاڈ دکھانے والا تھا، یہ ہے میرا بھائی کل ٹوٹل 10 بکریاں. تو میرا بھائی پہلے نمبر پہ میں آپ کو ان کی عمر بتا دیتا ہوں. میرا بھائی جو ان کی عمر ہے نا 10 ماہ سے لے کر 12 ماہ تک، یہ ساری پٹھے ہیں.
اگر یہ میرا بھی فائدہ ان کا بتا دیتا ہوں، اگر آپ کا سردی کا علاقہ ہے میرا بھائی، اگر آپ کا گرمی کا علاقہ ہے، اگر آپ کا میرا بھائی چرائی والا سسٹم ہے، یہ میرا بھی پاکستان کے جس کونے بھی لے کے جائیں گے نا، یہ نسل میرا بھی ہر جگہ پہ کامیاب ہے۔ اور مزے کی بات نہ، میرا بھائی دو بچے دیتی ہیں اور چار تک کے بھی بچے دیتی ہیں، یہ میرا بھائی دودھ کے لحاظ سے بھی اچھی ہوتی ہیں اور بچوں کے لحاظ سے بھی اچھی ہوتی ہیں، اور ساری کی ساری میرا بھی ایک ماہ سے لے کر ڈیڑھ ماہ تک کی میرا بھی کنفرم گبن پہ پٹھی ہیں۔ لیکن میں جو آپ کو میرا بھی ریٹ دینے والا ہوں نا، ریٹ آپ کو خالی کا دینے والا ہوں، ٹھیک ہے میرا بھائی؟ فائدہ میرا بھی ان کا یہی بتا دیتا ہوں، اگر آپ وہ 40-50 جانور نہیں بھی خریداری کر دیتے ہیں تو میرا بھی 10 بکریوں سے آپ گوڈ فارمنگ کریں، اگر یہی 4-5 منتھ کے اندر 2-2-3-3 بچے بھی دینا شروع کر دیں گے نا، تقریباً میرا بھی آپ 40 سے زائد جانور بن جائے گا۔ بکریاں پالنا میرا بھی آپ کو پتا ہے ہمارے نبیوں کی سنت ہے۔ آ میرا بھی جاتے ہیں باہر پردیش ملک رولنے سے بہتر ہے گھر بیٹھے گوڈ فارمنگ کریں، اس میں میرا بھائی فائدہ ہی فائدہ ہے۔ اگر آپ کو یہ لاٹ چاہیے مل جائے گی، اگر وہ بکرے چاہیے وہ بھی آپ کو مل جائے گی، اگر دونوں لاٹ لینا چاہتے ہیں میرا بھائی وہ آپ دونوں لاٹیں بھی آپ کو مل جائیں گی۔ تو میرا بھی ان کی عمر بتا دی، اب ان کا میں آپ کو ریٹ بتا دیتا ہوں۔ میرا بھی جو ریٹ بتا رہا ہوں نا، اگر آپ وہ ساری کی ساری لاٹ اٹھائیں گے وہ ایک ریٹ ہوگا، اگر چن کے لیں گے تو میرا بھی ان کا ریٹ آپ کو زیادہ پڑے گا اس میں، کیونکہ مہنگی بکری بھی ہے سستی بھی ہے۔ اور میرا بھی میں آپ کو ان کا ریٹ بتا دیتا ہوں، پھر اس کے بعد ان کا فائدہ بتاؤں گا، میرا بھی گبن بکری میں زیادہ فائدہ ہے یا بچوں والی میں یا پٹھ میں زیادہ فائدہ ہے۔ ہر ویڈیو میں کے اندر میرا بھی کہتا ہوں، میں کہتا ہوں پٹھے لے کے آپ خود بریڈ کروائیں، اس میں میرا بھی آپ کو فائدہ آئے گا، فائدہ کس طرح کا یہ بھی بتاتے ہیں آپ کو۔ اور یہ اگر آپ اسے پوری کی پوری لاٹ اٹھانا چاہتے ہیں میرا بھائی، یہ 22,000 پٹھے میں دیں گے، 2,20,000 روپے کی آپ کو پوری لاٹ ملے گی۔ 22,000 میں آپ کو دے رہا ہوں، اگر یہ تیار یا بچوں والی آپ بیچنا بھی چاہتے ہو نا میرا بھی اپنے علاقے میں، یا خود 5-6 مہینے خدمت کریں، یہی بکری میرا بھی آپ 60-70,000 روپے کی سیل کر سکتے ہو، آپ کو میرا بھی اچھا خاصا منافع دے جائیں گی۔ ابھی میرا بھی سارے جانور ایک کر کے دکھاتا ہوں، میرا بھی میں کہتا ہوں ویڈیو تھوڑی مخصوص ہی بناؤں تاکہ آپ دوستوں کا ٹائم بھی دینا ہو اور آپ کو مزہ بھی ہے۔ ابھی ایک کر کے جانور دکھاتا ہوں آپ کو، اور یہ میرا بھی ماجلا سے میں ابھی آپ کو ایک ایک کر کے دکھا دیتا ہوں۔ یہ میرا بھی نمبر 1 کے اوپر پٹھا رہی ہے، یہ میرا بھی جو پٹھا نا اللہ پاک نے کیا خوبصورت بنا، شیرا پرنٹ کی ہے۔ یہ میرا بھی 100 میں سے کوئی ایک نسل اس طرح کی پیدا ہوتی ہے، اس کی میرا بھائی ڈیمانڈ بہت زیادہ ہوتی ہے، ان کی پیداوار میرا بھائی بالکل کم ہے۔ ابھی میں اس کی تھیلی وغیرہ سوری دکھانا بھول گیا تھا، یہ تھیلی بنانا شروع کر دیں، ٹھیک ہے؟ یہ نمبر 1 پہ رہی، اکیلی لیں گے 30,000 میں آپ کو دوں گا، ساری لاڑ لیں گے میرا بھائی آپ کو 22,000 میں دوں گا۔ اور یہ میرا بھی ماجلا سے نمبر آ رہی ہے 2 کے اوپر پٹھ، یہ میرا بھی اصل ناگرا پیتل میں آتی ہے۔ آپ جو نا میرا بھائی سہیوال منڈی کا ریٹ چیک کریں، آپ کو اس طرح کی 30,000 میں نہیں دیں گے، لیکن میں آپ کو لاڑ میں 22,000 میں دے رہا ہوں، ٹھیک ہے؟ یہ 2 نمبر پہ آ رہی ہے، آپ کو 3 نمبر دکھاتا ہوں، جانے جار اس کو۔ اور یہ میرا بھی ماجلا سے نمبر آ رہی ہے 3 کے اوپر پٹھ، ٹھیک ہے؟ اس کی بھی کوالٹی آپ دیکھیں بالکل شیرا پرنٹ میں آتے ہیں میرا بھائی، پیلا اور شیرا کلر میں، یہ 3 نمبر پہ آ رہے ہیں، ابھی آپ کو 4 نمبر دکھاتا ہوں۔ اور یہ میرا بھی ماجلا سے شیرا پرنٹ میں آ رہی ہے 4 کے اوپر، ٹھیک ہے؟ میرا بھی اس کی بھی کوالٹی آپ دیکھیں، ویڈیو میرا بھائی تھوڑی مختصر بناتا ہوں، زیادہ بن گیا تو جلدی سے دکھاتا ہوں، یہ 4 نمبر پہ آ رہی ہے، ابھی آپ کو 5 نمبر دکھاتا ہوں، جانے جار اس کو۔ اور یہ میرا بھی ماجلا سے نمبر آ رہی ہے 5 کے اوپر، ٹھیک ہے؟ اس کی بھی کوالٹی آپ دیکھیں بالکل ابلک اور راجن پوری میں آتے ہیں، ٹھیک ہے میرا بھائی؟ یہ 5 نمبر پہ آ رہی ہے، جانے جار اس کو۔ اور یہ ماجلا سے میرا بھائی نمبر آ رہی ہے 6 کے اوپر، سب سے بڑی پٹھ ہے میرا بھائی، دانتوں میں یہ 2 دانت ہے، ٹھیک ہے میرا بھائی؟ جو چیز نا آپ کلر بتا رہا ہوں، اکیلی لیں گے 30,000 میں دوں گا، ٹھیک ہے؟ یہ 6 نمبر پہ آ رہی، پیلا اور شیرا کلر میں آتی ہے، جانے جار اس کو۔ اور یہ میرا بھائی ماجلا سے نمبر آ رہی ہے 7 کے اوپر، یہ میرا بھائی پیلا کلر میں آتی ہے، ٹھیک ہے میرا بھائی؟ شیرا اور پیلا کلر میں، باقی وائٹ ہے اور جو نا یہ گلابی فیس ماشاء اللہ سے آتی ہے اس طرح پیلا کلر میں، یہ 7 نمبر پہ آ رہی، جانے جار اس کو۔ اور یہ ماشاء اللہ سے میرا بھائی نمبر آ رہی ہے 8 کے اوپر پر، ٹھیک ہے؟ اس کی کوالٹی آپ دیکھیں پیور ابلک اور راجن پوری، میرا بھائی طوطا ناک کے اندر ہے اور گلابی فیس میں، میرا بھائی اس کا چہرہ آپ کو قریب سے دکھا رہا ہوں، یہ نمبر آ رہی ہے میرا بھائی 8 کے اوپر، ابھی آپ کو 9 نمبر دکھاتا ہوں۔ اور یہ میرا بھائی نمبر آ رہی ہے 9 کے اوپر پر، ٹھیک ہے میرا بھائی؟ گلابی فیس میں اور ابلک میں نشان ڈبے میرا بھائی خوبصورت ہے، اس کا بھی فیس آپ چیک کر لیں، ٹھیک ہے؟ یہ 9 نمبر پہ ابھی آپ کو 10 نمبر دکھاتا ہوں، پھر اس کے بعد ایک ساتھ دکھاتا ہوں۔ اور یہ میرا بھائی نمبر آ رہی ہے 10 کے اوپر، ٹھیک ہے میرا بھائی؟ لاسٹ میں ابھی آپ کو پوری لاٹ ایک ساتھ دکھاتا ہوں، میرا بھائی پوری لاٹ میں آپ دوستوں کو ایک جگہ پہ دکھا دیتا ہوں۔ یہ ہے میرا بھائی 10 پیس، یہ اگر آپ کو چاہیے نا میرا بھائی فائنل دوں گا 2,20,000 روپے کے، اگر وہ بکرے چاہیے نا جو پہلے دکھائے تھے میرا بھائی
وہ آپ نے 11 لینے ہیں وہ 2,50,000 میں آپ کو دیں گے, ٹھیک ہے. اگر آپ نے دونوں لاٹے لینا چاہتے ہیں میرا بھائی, فائنل آپ کو دوں گا 4,70,000 روپے کے میرا بھائی 21 جانور, جس میں 10 بکرے 11 بکرے اور 10 بکریاں, ٹھیک ہے میرا بھائی 21 کی لاٹ ہے. تو باقی میرا بھائی ویڈیو کے اینڈ میں آپ اس سے ایک ریکویسٹ ہے, اگر ہماری ویڈیو اچھی لگے میرا بھائی بکرے بکریاں لے یا نہ لے وہ آپ کی مرضی ہے, اپنے دوستوں کے ساتھ ویڈیو کو واٹس ایپ فیس بک پہ شیئر ضرور کرنا, میرا بھائی آپ کے شیئر سے کسی دوست کا شوق پڑ جاتا ہے. اوکے دوستوں, اللہ حافظ, لائک شیئر ضرور کرنا.